अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल नॉवेल ज़ूलॉजी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। आज आपके लिए लेकर आई हूँ नॉवेल कल्बे फरिबिंदा की न्यू एपिसोड। लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि अल्तान ने एक लास्ट कोशिश की थी अर्निका को मनाने की, लेकिन अर्निका स्टिल डाउट कर रही है। देखते हैं कि कितना अल्तान सुधरा है और कितना सच्चा हो गया है वो अर्निका के साथ। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नॉवेल है कल्बे फरिबिंदा, एपिसोड नंबर है 15। सुबह नाश्ते की टेबल पे वो आया। जीनत बेगम ने मुस्कुरा के उसे देखा। मॉर्निंग मेरा बेटा। बाबक ने बैठते हुए एक नज़र अर्निका पे डाली थी जो अजान को नाश्ता करा रही थी। लब पीछे वो भी बैठ चुका था। हे मैन, उसने अजान के गाल को छुआ था जो बाबक को देख के चहकने लगा था। नजर फिर से अर्निका पे गई थी जो संजीदगी से लब भींचे चाय पी रही थी। दादू, मैंने अपने और आजान के लिए एक फ्लैट देखा हुआ है। मैं सोच रही हूँ कि वहीं शिफ्ट हो जाऊं। वो किसी को नहीं देख रही थी। बाबक ने संजीदगी से उसे देखा था, जबकि जीनत बेगम परेशान हो गई थी। क्यों बेटा, इतना बड़ा घर तो है, तुम फ्लैट में अकेले क्या करोगी? नहीं दादू, अब मैं अपने पैरों पे खड़ी हो चुकी हूँ, तभी मैं अपना फ्लैट लेना चाहती हूँ। अर्निका हुनूस संजीदा थी। कोई नहीं जा रहा यहाँ से किसी भी फ्लैट में, बाबक ने सपाट लहजे में कहा था। और वैसे ही अर्निका ने भी लब पीछे उसे देखा था। तुमसे जितना लोन ले चुकी हूँ बुटीक के लिए, वो भी कुछ दिनों में वापस कर दूंगी। बाबक ने खुद को कुछ भी सख्त कहने से रोका था। आई एम स्ट्रॉन्ग इनफ कि अपना और आजान का ख्याल रख सकूं, उसने चबा चबा के हर लफ्ज कहा था। लेकिन बेटा, क्या बात हुई है? हम तीनों ही तो हैं इस घर में। ये इतना बड़ा घर किस लिए है? हम आदी हो चुके हैं अजान के। जीनत बेगम परेशानी से उसे देख रही थी। आप वहाँ आती रहिएगा आजान से मिलने, उसने मुस्कुरा के कहने की कोशिश की। दादू की तबीयत नासाज रहती है, वो रोज कैसे आएंगी वहाँ? बाबक तेज नजरों से उसे देख रहा था। अर्निका खामोश रही, उसे नजरअंदाज कर रही थी। मैं तुमसे कुछ कह रहा हूँ अर्निका, मुझे यहाँ से जाना है और तुम मुझे नहीं रोक सकते बाबक मेहदी। अनिका सर्द आंखों से उसे देखती कहने लगी, तुम कहीं नहीं जा रही, इज दैट क्लियर? बाबक भी अपनी बात पे जोर देते बोला, नो, मैं तुम्हारे ऑफिस की वर्कर नहीं हूँ जो मुझे ऑर्डर दोगे। अनिका की आवाज ऊंची हो गई थी। इसे ऑर्डर ही समझ लो तुम, मैं जा रही हूँ। टेबल पे हाथ मारती अर्निका गर्राई थी और साथ ही आजान रोने लगा। डरा रही हो बच्चे को तुम, वो आजान के करीब होते कहने लगा, जब अर्निका ने खींच के आजान को खुद से लगाया था। मेरा बेटा है ये। और बाबक वहीं रुक गया था। लब भींचे वो अर्निका को देख रहा था, जबकि जीनत बेगम परेशान सी दोनों को देख रही थी। कोई मुझे भी बताएगा कि क्या हो गया है तुम दोनों को? अनिका खामोशी से आजान को खुद से लगाए वहां से चली गई थी, जबकि जीनत बेगम अब बाबक को देखने लगी। बाबक, उसने एक संजीदा नज़र जीनत बेगम पे डाली थी और सर झटक के अपनी जगह से उठ के वहां से चला गया, जबकि जीनत बेगम वहीं बैठी रही और उन दोनों के रवैये के बारे में सोचने लगी। पहली बार हुआ था इतने अरसे में जो दोनों ने यूं तल्ख कलामी की थी और जीनत बेगम को फिक्र लाहक हुई थी। आसान सो चुका था और अर्निका उसके सोए वजूद को नम आंखों से देख रही थी। सो गया आजान? जब जीनत बेगम की नरम आवाज वो चौंक के दरवाजे की सिमत देखने लगी। अरे दादू आइए प्लीज। वो जल्दी से उठ के खड़ी हो चुकी थी, जबकि जीनत बेगम मुस्कुरा रही थी। बातें करनी थी तुमसे, तुम लेट तो नहीं हो रही? वो इस्बात में सर हिलाती आजान पे कंफर्टर ठीक करती जीनत बेगम के साथ वाले सोफे पे बैठ चुकी थी। क्या बात है अर्निका, क्यों परेशान हो? अर्निका ने नफी में सर हिलाया था। नहीं दादू, ऐसा कुछ नहीं, बाबक से झगड़ा हुआ है किसी बात पे, जीनत बेगम फिर से पूछ रही थी, जबकि अर्निका अपनी आंखों में आई नमी को बाहर आने से रोकती सर नफी में हिला गई। अर्निका मेरी जान, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, लेकिन माँ जैसी तो हूँ मेरी बच्ची। क्या बात है? जीनत बेगम का लहजा बेहद नरम था, जबकि अर्निका उन्हें देख के रो पड़ी।
दादू मुझे सुकून चाहिए। अरे नहीं रोते मेरी जान, जीनत बेगम ने उसे खुद से करीब किया था। रोने देना दादू प्लीज, काफी दिनों का गुबार है, निकलने दे। वो रोते रोते हिचकियों के बीच बोली थी। क्या हुआ है अनिका मेरे बच्चे? जीनत बेगम की आंखें भी नम हुई थी। सारे मर्द बस जोर जबरदस्ती करना ही जानते हैं। देखिए ना दादू, एक मर्द पे यकीन करके आप खुद को सौंप देते हैं। वो आपका शौहर होता है, लेकिन वो मर्द आपको तोड़ देता है। दूसरी औरत बीच में लाके आपको, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को कुचल के, आपकी ज़ात की नफी करके आपको जल्दी आग में सुलगा देता है। और जब हवस की तलब अपने अंजाम को पहुंचती है, तो वो मर्द ज़बरदस्ती आपको कमज़ोर करने की कोशिश करता है, ज़बरदस्ती खुद से बांधने की कोशिश करता है। दादू मैं नहीं चाहती दादू। वो उनके गले लगी रो रही थी। मैं कुछ नहीं भूल पा रही। मैं अपनी ज़िंदगी उस शख्स के साथ नहीं गुजार पाऊंगी। सब कुछ भूलना, फिर से नॉर्मल होना मेरे लिए बेहद मुश्किल है दादू। मुझे ही क्यों आजमाया जाता है बार बार? मैं क्यों आजमाई जाऊं बार बार? और कितनी दफ़ा आजमाई जाऊंगी? कितनी दफ़ा दादू? मुझे नहीं चाहिए वो सब फिर से। दादू मैं बस मेरी जान, बस नहीं रोते। बहुत रो लिया, अब बिल्कुल नहीं रोना। जीनत बेगम उसका चेहरा अपने हाथों से साफ करने लगी। तुम वो करो जो तुम्हारा दिल चाहता है। तुम स्ट्रांग हो अनिका। तुम्हारा बेटा है आजान, तुम्हारा मजबूत सहारा। जब तुम सहारा नहीं चाहती किसी का, तो खुल के कह दो कि तुम्हें सहारा नहीं चाहिए। तुम पे कोई जोर जबरदस्ती नहीं कर सकता। तुम ये सोचो बस कि तुम क्या चाहती हो। जीनत बेगम बेहद नरमी और शफकत से उसे समझा रही थी। मैं अनिका भीगी आंखों से उन्हें देख रही थी। मैं सुकून चाहती हूँ। और बाबा के साथ क्या बहस हुई है? जीनत बेगम अब असल मतलब पे आई थी। अनिका ने नजरें झुका दी थी, अपने लब काटती बेहद मुस्तरिब लग रही थी। मैंने बदतमीजी की थी। झूठ बोलने में इतनी एक्सपर्ट नहीं हुई तो मरने का। अनिका उन्हें देख के फिर से नजरें चुरा गई। बाबा खुद गर्ज नहीं है अनिका, वो तुम्हें खुश देखना चाहता है। उसका दिल बेहद अनमोल है, उससे नाराज ना हो। अनिका खामोशी रही। चलो अब तैयार हो जाओ, बुटीक जाना है ना? और हाँ, ये फ्लैट में जाने का ख्याल छोड़ ही दो। अपनी आदत दिला के तुम ऐसे चली जाओगी तो मैं क्या करूंगी यहाँ? उनकी आंखें नम हुई थी, आवाज भी भर्रा गई थी। दादू प्लीज। वो उनके गले लगी थी। आई एम सॉरी, प्लीज आप ना रोइए। अनिका उनके गले लगी पुरसुकून होने की कोशिश कर रही थी। जिस्मों की तलब पूरी हुई। भड़कते वजूद को जब तस्कीन मिली, तो वो अरुषा से पीछे हुआ था। अपने गर्दन की पुश्त को सहलाता वो वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। शावर से गिरते गर्म पानी में आंखें मूंदे खड़ा था। वो जब बेहद नरमी से अपनी उंगलियां उसकी पुश्त पे चलाती, उसके गिर्द अपने बाजू हायल किए थे और उसकी पुश्त पे अपने लब रखे थे। अल्तान झटके से पीछे मुड़ के उसके गीले बालों को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। क्या कर रही हो ये? वो सख्त लहजे में पूछने लगा। तुमसे मोहब्बत का अंदाज है ये। अपनी मोहब्बत के अंदाज अपने पास रखो अरुषा। तलब पूरी होते ही मुझसे 10 इंच का डिस्टेंस रखा करो। वो झटके से उसे छोड़ता खुद से दूर कर चुका था और फिर से शावर के नीचे वो आंखें मूंदे खड़ा था। एक हाथ दीवार पे रखे वो अपनी ही सोचों में गुम था। अनिका नहीं आना चाहती तुम्हारे पास तो खुद के साथ मुझे क्यों सजा दे रहे हो? वो लब भीग चुका था। ये अनिका का बदला ही तो है। जीत नहीं पा रहे ना उससे? वो फिर से बोली थी जब झटके से अल्तान ने उसकी गर्दन दबोची थी। शट अप। उसकी आंखों में अल्तान अपनी सर्द आंखों से देख रहा था। तुम सिर्फ बेड पे ही मुझे खुश करती अच्छी लगती हो। बकवास नहीं सुननी मुझे तुमसे। साथ ही उसे दीवार से पिन करके उसके कंधे पे अपने दांत गाड़े थे। वो तड़प ही गई थी। अल्तान छोड़ो मुझे। वो बिलबिलाई थी। ये सजा है तुम्हारी। उसकी आंखों में अपनी सर्द आंखों से देख रहा था वो। अनिका सिर्फ मेरी है, मेरी। अल्तान वजदान आज़र की। उसे जीत के ही रहूंगा। इज दैट क्लियर? वो चीखा था और झटके से अरुषा को खुद से दूर करता वो फिर से शावर के नीचे खड़ा था।
جبکہ عروشہ اپنا کندھا سہلاتی الطان کی پشت کو شاکی نظروں سے گھور رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ شمسا کی تیز آواز پہ تعبیر جو لان میں بیٹھی جوس پی رہی تھی مڑ کے اسے دیکھنے لگی تھی۔ جوس پی رہی ہوں، اطمینان سے کہہ کے وہ پھر سے جوس پینے لگی جب شمسا طوفانی انداز میں اس کے سامنے آ کے جوس کا گلاس اپنے ہاتھ کے جھٹکے سے نیچے گرا چکی تھی۔ میرے گھر میں کیا کر رہی ہو؟ وہ چلائی تھی۔ تعبیر غصے سے اسے دیکھتی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ شمسا تمیز نہیں ہے، تم میرے گھر میں کیا کر رہی ہو؟ شمسا کے دوبارہ پوچھنے پہ تعبیر مسکرا پڑی تھی۔ وجدان رات کو بہت نشے میں تھا تو ہم نے سوچا اپارٹمنٹ کی جگہ یہیں آ جاتے ہیں رات گزارنے، اتنا بڑا گھر ہے، جگہ تو ہوگی ہی۔ اور پھر رازداری سے اس کی طرف جھکی تھی۔ یہاں رات گزارنے کا اپنا مزہ ہی ہے ویسے۔ آنکھ ونک کرتے ہوئے پیچھے ہوئی تھی جبکہ شمسا کو آگ ہی لگ گئی۔ اپنی گندگی لے کے دفع ہو جاؤ یہاں سے، وہ چیخ ہی پڑی تھی جب تعبیر نے اپنی شہادت کی انگلی سے اپنا ایک کان کھجایا تھا۔ کون سا طوفان بدتمیزی مچا رکھا ہوا ہے تم نے شمسا؟ وجدان وہیں آ کے غرائے تھے۔ اپنی بے حیائی کرنے کے لیے میرا ہی گھر ملا تھا تم لوگوں کو؟ شمسا غصے سے پھنکار رہی تھی۔ بکواس بند کرو جاہل عورت۔ تعبیر میری بیوی ہے، وجدان نے غصے سے کہا تھا اور شمسا پہ تو جیسے سکتا طاری ہوا تھا۔ تعبیر کا جب دل چاہے گا وہ یہاں آئے گی، تم اسے روکنے والی کوئی نہیں ہو، وجدان سرد لہجے میں کہتے تعبیر کی طرف بڑھے تھے۔ تم نے دوسری شادی کر لی وجدان؟ وہ حیران نظروں سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ ہاں کر چکا ہوں دوسری شادی، تعبیر میری بیوی ہے، آئندہ اس کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی کوشش بھی مت کرنا۔ وہ اس پہ چلاتا تعبیر کا ہاتھ تھامے جانے والا تھا جب پیچھے سے شمسا نے اس کی پشت پہ اپنے دونوں ہاتھوں سے وار کیا تھا۔ اس کے سامنے آ کے اس کے سینے پہ مارنے لگی۔ تم میرے ساتھ یہ سب کیسے کر سکتے ہو؟ دوسری شادی کر لی، عمر کا ہی خیال کر لیتے اپنی، اتنی حوث تھی تم میں؟ وہ چلا رہی تھی جب وجدان نے اس کی دونوں کلائیاں زور سے بھینچ کے خود سے دور کیا تھا۔ دوسری شادی میرا حق ہے جو میں نے کی، تم نے بھی کرنی ہے تو جا کے کر لو دوسری شادی، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اور آج تو ہاتھ اٹھایا ہے مجھ پہ، اگلی دفعہ کوشش بھی کی تو وہی ہاتھ توڑ دوں گا۔ وجدان نفرت سے اسے دیکھتا کہہ رہا تھا اور پھر تعبیر کو لیے گاڑی کی طرف بڑھا تھا جبکہ شمسا خالی نظروں سے اس رستے کو دیکھ رہی تھی جہاں سے وہ گزر کے گئے تھے۔ وہ وہیں گھٹنوں کے بل گری تھی۔ مجھے برباد کرنے والوں، آؤ آؤ میرا تماشا دیکھ لو۔ موم، ڈیڈ اپنے بیٹے کی دوسری شادی کا جشن منا رہے ہیں اور میں ماتم منا رہی ہوں۔ اسے ارنیکا یاد آئی تھی۔ وہ خاموش تماشائی کھڑی دیکھ رہی تھی جب اس لڑکی کا سہاگ بہک رہا تھا دوسری عورت کی قربت میں، جب اس کی زندگی برباد ہو رہی تھی، جب اس کے وجود کی توہین ہو رہی تھی۔ تب شمسا وجدان آگر صرف ایک تماشائی تھی اور آج وہ خود اپنے تماشے کو دیکھ رہی تھی۔ اور وہ دیکھ رہی تھی اس کے چہرے کی مسکراہٹ کو، اس لڑکی کو جو اس کے ساتھ کھڑی تھی، جسے وہ شاید پھر سے اپنے محرم رشتے پہ ترجیح دے رہا تھا۔ ارنیکا از اسٹل مائی وائف، آئی نو ہر ویری ویل۔ ہمارے بیچ جتنے بھی اختلافات ہوں، وہ کبھی مجھ سے سیپریشن کا سوچ نہیں سکتی۔ اس کے چہرے پہ مغرورانہ مسکراہٹ تھی، آنکھوں میں عجیب نشہ تھا، جیت کا نشہ، جیسے وہ ارنیکا کو کمزور سمجھ رہا ہے۔ وہ بے تاثر آنکھوں سے اس شخص کو دیکھ رہی تھی جس نے اسے ہمیشہ درد دیے، دکھ، اور اب ایسے ذکر کر رہا تھا ارنیکا کا میڈیا کے سامنے جیسے اسے فرق نہیں پڑ رہا کہ ارنیکا اس سے ناراض ہے یا اس کے پاس ہے یا نہیں۔ ارنیکا تو ہے ہی کمزور عورت، محبت کی ماری، محبت میں اپنا سب وار دینے والی، اسے مات دینا کون سا مشکل ہے؟ ذرا سی قربت پاتے ہی وہ سر تسلیم خم کرنے والی۔ وہ بھول چکی ہے کہ کیسے اس کی فیلنگز کو روندا گیا ہے، وہ بھول چکی ہے کہ کیسے اسے ریپ وکٹم بنایا گیا، وہ بھول چکی ہے کہ کیسے اس کا وجود جھٹک کے اس کا شوہر اپنی دوسری بیوی کے پاس گیا تھا۔ وہ سب بھول چکی ہے، اپنی تذلیل، اپنی سیلف ریسپیکٹ، اپنا ماتم، سب۔ تبھی وہ الطان کی باہوں میں تھے اس دن اور وہ فائدہ اٹھا گیا۔ یہ سب وہ الطان کے چہرے پہ پڑ رہی تھی، آنکھیں ابھی تک ٹی وی اسکرین پہ تھی۔ بے اختیار اس نے موبائل اٹھایا تھا اپنا اور کوئی نمبر ڈائل کرنے لگی۔ ہیلو،
الطان وجدان سے خلا لینے کے پیپرز تیار کروائیں اور اسے خلا کا نوٹس بھجوائیں اور ہر نیوز چینل اور نیوز پیپر پر یہ بات پبلش کر دیں کہ انیکا شاہ اپنے ہسبینڈ الطان وجدان کو خلا کا نوٹس بھجوا چکی ہے۔ دوسری طرف کیا کہا گیا اس نے دھیان ہی نہیں دیا۔ وہ لب بھیجے دھندلائی آنکھوں سے ٹی وی اسکرین کو دیکھ رہی تھی جہاں الطان کی تصویر تھی اذان کے ساتھ۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ وہ سن کہاں رہی تھی؟ دل و دماغ دھماکوں کی زد میں تھا۔ آگے پیچھے کیا کیا انکشافات ہو رہے تھے۔ اندر آتا بابک بھی وہیں رک چکا تھا۔ اس کی گود میں آذان تھا اور ہاتھ میں شاپنگ بیگز تھے۔ مسٹر الطان وجدان اپنے بیٹے کے ساتھ اپنی پک انسٹاگرام پہ شیئر کر چکے ہیں اینڈ یہ گڈ نیوز ہم سے چھپی رہی۔ بابک نے آگے بڑھ کے ٹی وی آف کر دیا تھا اور ارنیکا گردن موڑ کے بابک کو دیکھنے لگی۔ کیا کچھ نہیں تھا ان آنکھوں میں۔ بابک نظریں چرا گیا تھا۔ جھٹکے سے اٹھ کے وہ بابک کے مقابل کھڑی ہوئی تھی۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ ارنیکا وہ بابک بول نہیں پا رہا تھا۔ میرے بیٹے کے ساتھ کہاں سے آ رہے ہو بابک مہدی؟ آنکھوں میں آئی نمی کو پیچھے تک دھکیلتی وہ چلائی تھی جب آذان رونے لگ گیا۔ ارنیکا پلیز آذان ڈر رہا ہے۔ بابک لب بھینچے اسے دیکھ رہا تھا لیکن آواز نرمی لیے ہوئی تھی۔ شٹ اپ! وہ چیخی تھی اور ساتھ ہی جھٹکے سے سارے بیگ نیچے گرا دیے تھے۔ اب تم مجھے سکھاؤ گے کہ مجھے اپنے بیٹے کے سامنے کیا کہنا چاہیے کیا نہیں؟ وہ دوبارہ سے چیخی تھی۔ آذان کے رونے میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ ارنیکا دھندلائی آنکھوں سے اسے روتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ زینت بیگم دوڑتی ہوئی آئی تھی۔ کیا تماشا لگایا ہوا ہے تم دونوں نے؟ اپنی لڑائی میں آذان کو ڈرا رہے ہو؟ زینت بیگم آگے بڑھ کے بابک کی گود سے آذان کو لے چکی تھی اور اسے خاموش کراتی کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ اب ارنیکا اور بابک ایک دوسرے کے مقابل کھڑے تھے۔ تمہارے کس روپ کو سچ مانوں اور کس کو جھوٹ بابک مہدی؟ بابک نے ان آنکھوں میں بہت کچھ پڑھ لیا تھا۔ اپنی تذلیل کا احساس، اعتبار کا ٹوٹنا، درد، کرب۔ دوکھلے نہیں ہو تم تو یہ کیا ہے؟ لہجے میں بے حد کرب تھا۔ ارنیکا لسن، میں چاہ رہا تھا کہ تم دونوں ساتھ رہ کے اپنی زندگی بناؤ، پھر سے نیو سٹارٹ۔ بابک کہتے کہتے چپ ہو گیا تھا۔ اسے اپنی باتیں ہی بھونڈی لگ رہی تھی اس وقت۔ نیو سٹارٹ؟ سیریسلی بابک، میں اس شخص کے ساتھ نیو سٹارٹ لوں؟ سیریسلی تم یہ چاہتے ہو میں پھر سے اس آگ میں چلوں، میں پھر سے خود کو برباد کر دوں، میں پھر سے خود کو مار دوں؟ سیریسلی بابک، اسی لیے اتنے دن اپنے گھر میں رکھا مجھے کہ… وہ خاموش ہو کے خود پہ ضبط کے پہرے باندھنے لگی اور پھر سے بابک کو دیکھنے لگی۔ تم اور الطان دوست بن گئے، واو گریٹ! تالیاں! سبھی تالیاں ساتھ ہی تالیاں بجانے لگی۔ تم مرد کا کون سا روپ ہو بابک؟ کون سا؟ Who the hell you are کہ مجھ سے جھوٹ بول کے میرے بیٹے کو اس شخص سے ملوانے لے جاؤ اور میری آنکھوں میں دیکھ دیکھ کے جھوٹ بولو کہ یہ… اس نے سارے شاپنگ بیگز کو ٹھوکر ماری تھی۔ یہ سب اپنے نام سے منسوب کرو۔ کیوں؟ وہ چیخ رہی تھی۔ میں فٹ بال ہوں، میرا بیٹا فٹ بال ہے جو ایک دوسرے کی طرف لڑکھا رہے ہو ہمیں۔ وہ پوری میڈیا کے سامنے اپنی بیوی کی تذلیل کر رہا ہے اور میں پاگل بنی اپنی تذلیل کروا رہی ہوں، اور یہ دا گریٹ بابک مہدی سوشل ورکر بن رہا ہے، مجھے فٹ بال کی طرح اس کی طرف پھینکنا چاہ رہا ہے اور میرے ہی بیٹے کو، میرے ہی… وہ رو پڑی تھی۔ بابک لب بھینچے اسے دیکھ رہا تھا۔ میری زندگی میں دو مرد، ایک خود کو میرا ہسبینڈ کہتا ہے اور دوسرا مجھے دوست کہتا ہے، مجھے کمزور بنانے پہ تلے ہوئے۔ بابک بہت برے، تم بہت برے۔ وہ بھیگ بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھتی کہہ رہی تھی۔ میں بے حد کمزور ہوں، مجھے توڑنا چاہتے ہیں سب مل کے کیونکہ میں ایک بے بس، لاچار، کمزور، غریب، بن ماں باپ کی مظلوم عورت ہوں۔ تبھی ہر ایک اٹھ کے ارنیکا کا مذاق بنا رہا ہے۔ پوری میڈیا کے سامنے وہ عروشہ کا ہاتھ تھامے اپنی بیوی کو مذاق بنا رہا ہے۔ تم بابک بہت برے ہو۔ وہ مڑی تھی اور اپنے کمرے کی طرف بڑھی تھی۔ بابک لب بھینچے اسے جاتا دیکھ رہا تھا۔ صوفے کا سہارا لیتا وہ وہیں بیٹھ گیا تھا۔ غلطی کا احساس بہت بعد میں ہوا تھا اسے۔ وہ واقعی ارنیکا کو توڑنے کی کوشش ہی تو کر رہا تھا۔ ارنیکا کمرے سے باہر آئی تھی لیکن اس کے ساتھ اس کا بیگ اور سوٹ کیس تھے۔ وہ جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ زینت بیگم بھی اس کے پیچھے پیچھے تھی۔ ارنیکا پلیز بیٹا ایسے مت جاؤ۔
نہیں مجھے جانا ہے۔ وہ اذان کو گود میں اٹھا چکی تھی جب بابک اس کے قریب آیا تھا۔ انیکا پلیز لسن، انیکا آئی ایم سوری، مت جاؤ پلیز۔ انیکا نے اس کے ہاتھ جھٹکے تھے۔ فاصلہ رکھو مجھ سے۔ وہ غررائی تھی بابک کی آنکھوں میں دیکھتی۔ آئی ایم سوری انیکا، پلیز لسن ٹو می، مت جاؤ پلیز۔ بابک کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے روکے اسے۔ انف بابک مہدی، تم اور التان ایک ہی ہو، دوگلے، ڈوئل فیس۔ میرے پیچھے آنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ اپنے بیگ بمشکل گھسیٹتی آذان کو خود سے لگائے باہر کی طرف جا رہی تھی۔ انیکا پلیز میری جان، مت جاؤ بیٹا۔ زینت بیگم نے بھرائی آواز میں اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن وہ ہر آواز کو انسنی کرتی وہاں سے چلی گئی تھی اور بابک ساکت نظروں سے پل پل اسے خود سے دور جاتا دیکھ رہا تھا۔ تم نے صحیح نہیں کیا بابک، آج کی نیوز دیکھی تم نے؟ تم ایسے دوغلے اور خود غرض شخص کے دوست کیسے ہو سکتے ہو؟ زینت بیگم کی آواز بھرائی آواز پہ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ چلو بھائی سامنے آؤ، سارے جلدی جلدی آؤ۔ التان کے سارے ہمدرد لائن بنا کر آئیں اور اب بتائیں، مار دیا جائے چھوڑ دیا جائے؟ بھائی مر رہا تھا تو بڑا ہی ایک تانتا بندہ ہوا تھا لوگوں کو، نہیں التان کو مرنا نہیں چاہیے، اور التان معافی مانگ رہا ہے، سدھر گیا ہے اور انیکا واپس کر دیں، یہی کمنٹس تھے نا آپ کے اور یہی میسیجز تھے۔ اب بتاؤ کیا کیا جائے، اس التان کا بھی اور آپ لوگوں کا بھی۔